انتے دیکھا ہے اللہ اور کیا چشمدید گواہ ہیں ان کے کہ سید بن گئے تھے خان صاحب بن گئے سید تھے کلال بن گئے دلال سید ہاں تو ان لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ نسب بدلنے کی سزا کتنی ہے لعنت ہوتی ہے اس پہ اللہ اور رسول کی جو اپنے باپ کے بجائے دوسرے کا باپ اختیار کر لے بے شک بے شک سے چند